शहबाज बरी हो गए हैं। इस अहम केस के हवाले से ये फैसला आया है। मनी लॉन्ड्रिंग केस शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज को बरी कर दिया गया है। तवील अरसे से चलने वाला केस जिसके अंदर आज शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज को बरी कर दिया गया है। मनी लॉन्ड्रिंग केस जो एक तवील अरसे से चल रहा था, इस केस में शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज को बरी कर दिया गया है। स्पेशल सेंट्रल कोर्ट ने मनी लॉन्ड्रिंग केस में वजीर आजम शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज की बरीयत की दरखास्तों पर कुछ देर पहले फैसला महफूज किया था और अब फैसला सुनाया गया है जिसके तहत उनको इस केस से बरी कर दिया गया है। शकील सईद हमारे साथ मौजूद है, हमसे बात करते हैं। शकील, इस फैसले से मुताल्लिक तफसीलन बताइए। जी बिल्कुल, स्पेशल सेंट्रल अदालत ने जो है शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म और साबिक़ वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज को जो है मनी लॉन्ड्रिंग केस से बरी कर दिया है। अदालत ने महफूज फैसला जो है वो सुनाते हुए शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज को बरी किया है। आज 1 बजे जो है अदालत ने ये फैसला महफूज किया था और आज अभी फैसला सुनाते हुए अदालत ने जो है हमजा शहबाज और शहबाज शरीफ की बरीयत की दरखास्तें जो है वो मंजूर कर ली है और जो है दोनों शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज को बरी करते हुए करार दिया है कि FIA चलान में शवाहद जो है वो नाकाफी हैं। मुल्जमान पर मुकदमा चलाने से जो है वो वक्त का ज़िया होगा। अदालत ने मुल्जमान को बरी करने के अहकाम जारी कर दिए हैं। अदालत का कहना है कि बेनामी अकाउंट्स का शहबाज शरीफ हमजा शहबाज से ताल्लुक जो है वो साबित नहीं हो सका। दरखास्तदार के वकील अमजद परवेज का कहना था कि इस केस के अंदर जो है वो तमाम कहानियां जो है वो शामिल की गई हैं। कोई शवाहद जो है वो मौजूद नहीं है। हमजा शहबाज और शहबाज शरीफ बराह रास्त उनका इनसे कोई ताल्लुक जो है वो नहीं है। FIA प्रोसिक्यूटर फारूक बाजवा की जानिब से बरीयत की दरखास्तों की जो है वो मुखालफत की गई थी और कहा गया था कि हम चाहते हैं कि ये केस आगे चले और मुल्जमान पर फर्द जुर्म आयद की जाए ताकि इनका ट्रायल मुकम्मल हो सके। FIA चलान के मुताबिक तो शवाहद पेश करने में जो है वो प्रोसिक्यूशन नजर नहीं आई। हमजा शहबाज की बरीयत की दरखास्त पर जो है वो आज 1 बजे स्पेशल सेंट्रल जज इजाज हसन अवान ने जो है वो फैसला महफूज किया था। अदालत ने अभी जो है ये फैसला सुनाते हुए वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज को FIA मनी लॉन्ड्रिंग केस में बरी कर दिया है और इनकी दरखास्तों को जो है वो मंजूर कर दिया है। जी शकील सईद, हमारे नाज़रीन को ये बताएगा कि अब तक ये मनी लॉन्ड्रिंग केस की कितनी समातें हुई, कितने गवाहान के बयानात कलमबंद हुए? जी बिल्कुल, गुज़िश्ता 1-1.5 साल से ये केस जो है वो अदालत में ज़ेरे समाअत था और इसके दौरान जो है कोई 8 मरतबा से ज़ायद जो है वो समाअत जो है हमजा शहबाज और शहबाज शरीफ के पेश ना होने पर मुलतवी की गई और इस केस में फर्द जुर्म जो है वो भी आयद नहीं की जा सकी थी इनके ऊपर अदालत की जानिब से। और जो जैसे ही हुकूमत बनती है उसके चलान जब अदालत में पेश किया गया और उसके बाद जो है शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज की जानिब से बरीयत की दरखास्तें जो है वो अदालत में जो है वो दे दी गई, जिस पर आज जो है वो दलाइल मुकम्मल हुए। प्रोसिक्यूशन की जानिब से बरीयत की दरखास्तों की मुखालफत की गई, जबकि हमजा शहबाज और शहबाज शरीफ के वकील जो है अमजद परवेज, उन्होंने जो है अपने जो है मुवक्किल के हक में जो है दलाइल दिए और अदालत को बताया कि ये जो केस बनाया गया है ये बिल्कुल जो है सियासी बुनियादों पर ये केस कायम किया गया है। इसमें शवाहद जो है वो साबित नहीं करते कि शहबाज शरीफ हमजा शहबाज मनी लॉन्ड्रिंग में मुलविस हैं। अदालत के रूबरू जो प्रोसिक्यूटर थे फारूक अवान, उन्होंने अदालत को बताया कि मनी लॉन्ड्रिंग करने का इल्जाम जो है वो आयद है। FIA चाहती है कि ये केस जो है वो आगे चले। हमजा शहबाज पर मुबैना तौर पर 25 अरब की मनी लॉन्ड्रिंग का इल्जाम जो है वो आयद किया गया है। अदालत ने वकला के दलाइल के बाद दोपहर 1 बजे जो है ये फैसला महफूज किया था। स्पेशल जज सेंट्रल इजाज हसन अवान ने इस तरह पर जो है वो समाअत की थी और अभी अदालत ने फैसला सुनाते हुए जो है वो शकील ये बताएगा कि इस केस में 161 के बयानात में किसी गवाह ने हमजा शहबाज या शहबाज शरीफ का तज़किरा किया था?
جی بالکل، جو ہم اس میں گواہوں کے بیانات بھی جو ہے وہ ریکارڈ کیے گئے تھے اور عدالت کی جانب سے ایف آئی اے کو ہدایت کی گئی تھی کہ وہ تحریری طور پر تمام جو ہے وہ بیانات بھی عدالت میں جمع کروائے جائیں۔ عدالت کے روبرو بیانات بھی جو ہے وہ گواہوں کے جمع کروائے گئے تھے اور اس پر جو ہے عدالت نے ایف آئی اے کو بھی کہا تھا کہ آپ بھی جو ہے وہ تحریری طور پر اپنے دلائل جو ہے وہ عدالت میں پیش کریں۔ عدالت کے روبرو تحریری دلائل بھی جو ہے وہ ایف آئی اے کی جانب سے جمع کروائے گئے تھے اور گواہوں کی جو بیانات تھے وہ بھی عدالت میں دے دیے گئے تھے، جس کا عدالت نے تفصیلی جائزہ لینے کے بعد جو ہے یہ ابھی فیصلہ سنایا ہے۔ ایف آئی اے جو پروسیکیوشن ہے اس کی جانب سے بھی تحریری دلائل جو ہے وہ جمع کروائے گئے تھے، جبکہ جو پرویز وکیل ہیں شہباز شریف اور حمزہ شہباز کے، انہوں نے بھی اپنے دلائل جو ہے وہ آج مکمل کیے تھے اور کچھ تحریری جو ہے وہ فیصلے بھی عدالت کے سامنے رکھے تھے، جس کا عدالت نے تفصیلی جائزہ لیا اور جائزہ لینے کے بعد جو ہے وہ ٹھیک ہے، جائزہ لینے کے بعد یہ فیصلہ سنایا گیا۔ اچھا شکیل، یہاں پر یہ بتائیے گا کہ آج جب یہ فیصلہ سنایا گیا تو کمرہ عدالت میں کون کون سی اہم شخصیات موجود تھی اور کس بنیاد پر اس کیس کا آغاز کیا گیا تھا، اس حوالے سے بھی ہمارے ناظرین کو بتائیے گا۔ جی، جب اس وقت جب کیس کا فیصلہ سنایا گیا ہے، کمرہ عدالت میں کوئی بڑی مسلم لیگ نون کی کوئی اہم شخصیات موجود نہیں تھی، تاہم لیگی کارکنان جو ہے وہ عدالت کے باہر جو ہے فیروز پور روڈ پر وہاں پر موجود تھے اور جیسے ہی عدالت کی جانب سے فیصلہ سنایا گیا انہوں نے نعرے بازی کی اور مٹھائی تقسیم کی، ایک دوسرے کو مبارکباد دی اور کہا کہ آج جو ہے مسلم لیگ نون کی جو ہے وہ جیت ہوئی ہے، جبکہ کمرہ عدالت کے اندر جو ہے ان کے وکلا جو ہے شہباز شریف، حمزہ شہباز کے وکلا جو ہے وہ عدالت میں موجود تھے، پروسیکیوشن کی ٹیم موجود تھی، ایف آئی اے کے جو اہلکار تھے وہ موجود تھے۔ عدالت نے فیصلہ سنایا اور اپنے فیصلے میں کہا کہ ایف آئی اے کے چلان میں شواہد ناکافی ہیں، ایسی صورت میں جو ہے وہ کیس کو چلانا جو ہے وہ زیادتی ہوگی۔ عدالت نے کہا کہ بینامی اکاؤنٹس کا شہباز شریف، حمزہ شہباز سے تعلق جو ہے وہ ثابت نہیں ہوتا۔ عدالت نے جو ہے ان درخواستوں کو، جو بریت کی درخواستیں تھیں ان کو منظور کیا اور شہباز شریف اور حمزہ جاری کر دیا۔ اچھا شکیل، یہ بتائے گا کہ شریف صاحبان کے حق میں یہ کیس کتنا مضبوط ہے اور کیا اس کو آگے فردر چیلنج کرنے کا بھی کوئی امکان ظاہر کیا جا رہا ہے؟ جی، ایف آئی اے کی جو ٹیم پروسیکیوشن کی ٹیم ہے، اس کا فیصلہ تو وہی کریں گے کہ آیا اس کو آگے چیلنج کرنا ہے یا نہیں کرنا۔ اس حوالے سے جو ہے پروسیکیوشن کی جو ٹیم ہے اس کی جانب سے ابھی کوئی جو ہے وہ واضح موقف جو ہے وہ سامنے نہیں آیا اور نہ ہی ابھی تک موقف وہ دیا گیا ہے، تاہم جو فیصلہ ہے اس کے جو عدالت کی جانب سے جو فیصلہ سنایا گیا ہے اس سے اس وقت جو ہے یہ کیس جو ہے بالکل ختم ہو چکا ہے۔ شہباز شریف اور حمزہ شہباز جو ہیں وہ اس میں بری ہو گئے ہیں اور بری ہونے کے ساتھ ہی کیس جو ہے وہ ختم ہو گیا ہے۔ منی لانڈرنگ کیس کا فیصلہ جو ابھی سنا دیا گیا ہے اسپیشل جج سینٹرل اعجاز حسن عوان کی جانب سے، اب ایف آئی اے اس کا جو پروسیکیوشن ٹیم ہے۔ اچھا یہ بتائے گا کہ شہباز شریف کے وکیل کی طرف سے سب سے ٹھوس دلائل کیا دیے گئے آج کی سماعت میں؟ جی بالکل، شہباز شریف کے وکیل کی جانب سے جو عدالت کو واضح دلائل جو ہے وہ دیے گئے تھے، ان کا کہنا تھا کہ یہ سیاسی کیس ہے، اس کے اندر کوئی ایسے شواہد نہیں ہے جن سے یہ ثابت ہو سکے کہ شہباز شریف یا حمزہ شہباز منی لانڈرنگ میں ملوث ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ اگر بچوں کا معاملہ بھی اگر دیکھا جائے تو وہ بھی بچے ان کے جوان ہیں، وہ اپنا کاروبار کرتے ہیں، اس کا شہباز شریف یا حمزہ شہباز سے کسی قسم کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ شہباز شریف اور حمزہ شہباز کو صرف سیاسی بنیادوں پر جو ہے اس کیس میں ملوث کیا گیا ہے اور عدالت کو یہ قائل کرنے میں کامیاب ہوئے ہیں امجد پرویز ایڈوکیٹ کے شہباز شریف اور حمزہ شہباز جو ہیں اس کیس میں بے قصور ہیں اور ان کا منی لانڈرنگ سے کسی قسم کا کوئی تعلق
प्रूफ जो है वो नहीं है। अदालत ने उनके साथ जो है अमजद परवेज के दलाइल से इत्तफाक किया और अपने फैसला सुनाते हुए जो है अदालत ने कहा कि मुल्जमान पर मुकदमा चलाने से जो है वक्त जाया होगा। मुल्जमान के खिलाफ जो है वो नाकाफी निशवाह जो है वो मौजूद है, जिसकी वजह से जो है अदालत इनको बरी करने के अहकाम जारी शकील, केस पस मंजर के हवाले से बताइएगा। 7 सितंबर से पहले तक जो समातें होती रहीं उसमें जो मौके पर दरखास्त जमा करवाई जाती रही वो हाजिरी से मुस्तकिल इस्तिस्ना की दरखास्त जमा करवाई जाती रही। 7 सितंबर को इसी केस में फर्दे जुर्म आयद होना थी, वो किन बुनियादों पर मौखर की गई थी? जी बिल्कुल, मुख्तलिफ तरीकों से 8 मरतबा से जायद जो है वो ये जो फर्द जुर्म की कार्रवाई को मुअख्खर किया गया मुख्तलिफ तरीकों से। कभी जो है वो वकला की अदम दस्तयाबी की वजह से इसको इल्तवा की तारीख ली गई, कभी शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज के पेश ना होने की वजह से और उनकी बीमारी का वो अदालत को बताकर जो है वो आगे मजीद तारीख जो है वो ली गई, इल्तवा लिया गया, जिसकी वजह से फर्द जुर्म की कार्रवाई जो है वो इल्तवा का शिकार होती रही। इस दौरान जो है जैसे ही हुकूमत की तब्दीली का वो शुरू हुआ तो FIA की जानिब से प्रोसिक्यूशन की टीम को भी जो है वो एक बार दोबारा शकील सईद हमारे साथ मौजूद हैं और हमें बता रहे हैं कि आज की इस कार्रवाई में अब तक क्या कुछ हो चुका है। उनकी जानिब से ये भी बताया गया कि मनी लॉन्ड्रिंग केस में शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज की बरियत की दरख्वास्त जो है वो मंजूर कर ली गई है। इसके साथ साथ स्पेशल सेंट्रल कोर्ट ने वजीर आजम शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग के मुकदमे में बरियत की दरखास्तों पर फैसला महफूज किया था, जिसको अब सुना दिया गया है। आपको ये भी बताते चलें कि तवील अरसे से चलने वाला केस है जिसका आज फैसला सुनाया गया है। शकील सईद एक बार फिर हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे एक बार फिर तफसीलात जान लेते हैं। शकील सईद, यहाँ पर ये बताएगा कि प्रोसिक्यूशन के वकला की जानिब से क्या दलाइल दिए गए, दलाइल में क्या कमजोरी थी जिसके नतीजे में फैसला ये आया और बरियत का फैसला किया गया? जी बिल्कुल, ये इसका चलान जो है वे FIA की जानिब से 2022 में मार्च 2022 में जो है वो अदालत में पेश किया गया था, जबकि इसमें दीगर भी मुल्जमान शामिल थे, मुसलमान शहबाज भी शामिल थे, ताहर नकवी भी शामिल थे और दीगर को भी जो है वो गवाहों के तौर पर जो है इसमें शामिल किया गया था। इसमें गुज़िश्ता जो है 1.5 माह एक माह से जायद तकरीबन जो है वो इसी बात के ऊपर जो है वो दलाइल दिए जाते रहे, बरियत की दरखास्तों पर जो है वो दलाइल दिए गए। आज जो है वो अदालत ने जो है तफसीली दलाइल जो है मुकम्मल होने के बाद जो है वो 1 बजे फैसला महफूज किया था। आज FIA के प्रोसिक्यूशन टीम की जानिब से भी जो है वो अपने दलाइल जो है वो अदालत में दिए गए और साथ अदालत के रूबरू तहरीरी तौर पर भी FIA की जानिब से अदालत को अपने तहरीरी दलाइल जो है वो जमा करवाए गए थे, जिसमें FIA के प्रोसिक्यूटर का कहना था कि शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज पर अल अरबिया शुगर मिल और रमजान शकील सईद साथ ही मौजूद रहिएगा। सीनियर तजियाकार आर्या मकबूल जान साहब ने हमें ज्वाइन किया है। आर्या साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। आर्या साहब, एक तरफ मरियम नवाज साहिबा एक केस से बरी हुई, दूसरी तरफ मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब, उनके साहबजादे भी केस से बरी हो गए। क्या समझते हैं प्रोसिक्यूशन का रवैया इन केसेस में आपने कैसा देखा? देखिए, मतलब है कि FIA जो है वो बराह रास्त अपना महताहत है सेक्रेटरी होम की, और सेक्रेटरी होम बराह रास्त महताहत है राना सनाउल्लाह वज़ीर दाखिला का। अब मुझे ये बताइए कि जो पाकिस्तान के अंदर ये सूरत हाल बन गई है, ऐसी सूरत हाल के अंदर पाकिस्तान में कौन सा ऐसा ऑफिसर होगा तो जो दिल गुर्दा लेके इस तरह उठे और कहे कि नहीं मैं अपने इन हुक्मरानों के खिलाफ खड़े होकर बात करूंगा। उससे पहले भी जब 108 गवाह थे शरीफ वाले केस में, आप सोच सकते हैं कि उनके ऊपर 5 तक जिसे कहते हैं कि उन्होंने फर्द जुर्म आयद होनी थी। जिस केस के अंदर डिलेइंग टैक्सेस वकला ने लोगों ने ये लिया हूँ, प्रोसिक्यूशन ने ये लिया हूँ कि आज तक जिस केस के ऊपर फर्द जुर्म आयद, केस तो शुरू होता है जब फर्द जुर्म आयद हो, अब जुर्म आयद ही नहीं तो बरी कितने हो गए बाइज्जत तौर पर भाई, ये समझ नहीं आती। बाइज्जत बरी तो वो होता है जिसमें फर्द जुर्म आयद हो, उसको कहा गया अदालत है कि तुमने मुजरिम हो, बताओ मानते हो कि नहीं, वो मुजरिम से इनकार करे फिर सबूत पेश हो। ये पाकिस्तान अजीबो गरीब की एक ममलकत बन चुकी है कि जिसमें गवाह भी पेश किए हुए, जिसमें फर्द जुर्म भी लगी, जिसमें किसी किस्म की
कोई बहस नहीं हुई और उसके बावजूद बरी की जा चुके। ये अजीबोगरीब मुल्क है पाकिस्तान। सही, आप साथ ही मौजूद रहेगा। सदर शुएब शाहीन इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। शुएब साहब, कहिएगा, मुबैना तौर पर 25 अरब की रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग का ये मामला है। आज फैसला आया है जिसमें शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज बरी हो गए हैं। इस फैसले से आप मुत्तफिक हैं? देखें, बड़े अफसोस की बात है कि मुझे तो ये लगता है कि इतना इम्पोर्टेंट केस, इसमें एविडेंस, इतनी स्ट्रांग एविडेंस मौजूद है कि जिसमें सारे वो पैसे यहाँ से गए, फिर वहां से वापस आते हैं, फिर इनके नाम पहुंचते हैं, फिर ये उसमें से पैसे निकलवाते हैं, ये सब कुछ एविडेंस, स्ट्रांग एविडेंस। जैसे हमारे बाकी दोस्त और मकबूल साहब ने और बाकी दोस्तों ने कहा, बात यह है कि भाई फर्द जुर्म आती, आप एविडेंस पेश करो। कुछ आपको याद होगा कि सबसे पहला काम इन्होंने क्या किया था, साथ ही अपने नाम ईसीएल से निकलवाए, आते साथ ही प्रोसिक्यूटर्स को तब्दील कराया, आते साथ ही इन्वेस्टिगेटिंग अथॉरिटीज में से इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर जो भी थे उनको बदली किया, सुप्रीम कोर्ट को सो मोटो नोटिस देना पड़ा। अब जुल्म ये है कि ये कोलूसिव किस्म का एक फैसला लिया गया है कि जब ये सारे गवाहान पेश कर दिए, डॉक्यूमेंट्री एविडेंस सारी मौजूद है। अगर इस तरह की मनी लॉन्ड्रिंग को भी अगर आपने छोड़ देना है तो मुझे तो अब शक होने लगा। मैं शुएब साहब, आप पे कानूनी नुक्ता नजर के हवाले से मजीद भी तफसीलात आपकी तरफ से जानूंगा। आपकी तरफ वापस आता हूं। आर्या साहब, आप क्या समझते हैं सियासी तौर के ऊपर? कानूनी नुक्ता नजर तो मैं शुएब शाहीन साहब का जान लूंगा। सियासी तौर के ऊपर क्या समझते हैं? मरियम नवाज साहिबा की बर्रियत के बाद अब ये दो बड़ी बर्रियत के जो फैसले आए हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को जो सेटबैक था मौजूदा सूरत हाल में, क्या वो एक नया नैरेटिव बना पाएंगे कि हमारे ऊपर सियासी इंतकाम का निशाना बनाते हुए केसेस बनाए गए? पहली बात तो यह है कि मेरा ख्याल है कि इससे इनको उल्टा नुकसान होगा। उसकी वजह है कि अवाम मतलब समझती है, अवाम जानती है, अवाम इनके करीब रही है। आप मुझे बताइए, जो पुराने करते हैं, मेजोरिटी ऐसे लोग हैं जिन्होंने इनसे काम करवाए होते हैं, उनको पता होता है। उस ठेकेदार को नहीं पता उस बंदे को नहीं पता जिससे पैसे देके जिससे मुलाजमतें ली थी, उस शख्स को नहीं पता कि जो इनके दरबारों में घूमता रहा और कुत्ते की तरह जलील होता रहा। इनको सबको पता है। पहली बात तो आप मुझे ये बताइए, पूरे का पूरा नैरेटिव जो बनाने की कोशिश की गई है, नैरेटिव इनके मुंह पे लोग पे मारेंगे, पर मार रहे हैं भाई। तो जितने अर्से से ये बहाल हो रहे हैं, क्या इमरान खान की पॉपुलैरिटी में और नफरत में कमी आ सकी? नहीं आ सकी। इस तरह से केसों से नहीं निकला जाता। मसला सारा यह है कि जो लोग इनको बहाल करवा रहे हैं वो बराह रास्त लोगों की नफरत करे जाएगी कि खुद बहाल नहीं हो रहे, इन्हें बहाल करवाया जा रहा है। और इनमें जो लोग बहाल कर रहे हैं और जो लोग इनके साथ केसेस खत्म कर रहे हैं वो पाकिस्तान की मुख्तलिफ अदालतें हैं। उनकी गुज़श्ता तकरीबन 60 साल से खत्म हो चुकी हुई है। जैसे मुनीर से ऑनवर्ड उनको कोई अपनी का अगर ख्याल है तो आज ही अपने घर से बहाल कर सकते हैं, तो बेहतर फैसले दे दे। ये उनके पास था। मैं इसको पूरी देख रहा हूँ। आप सोच सकते हैं कि पूरी प्रोसीडिंग के अंदर एक गवाह पेश नहीं हो सका, फर्द जुर्म आज नहीं हो सकी, एविडेंस सारा कैसा। मेरा इतना प्यारा दोस्त था वो डायरेक्टर, 2 दिन पहले मेरा जिसको डायरेक्टर FIA था, और उसने कहा कि मुझे सिर्फ एक फोन किया था उन्होंने कि तुम हमें पता है तुम्हारे बच्चे किन स्कूलों में पढ़ते हैं, और उस बेचारे को हार्ट अटैक और मर गया। तो गवाह इनकेस मर गए। किस को यार मारोगे पाकिस्तान के अंदर? किस को कत्ल करोगे? जिस बंदे के अकाउंट से पैसे आए वो दुबई में मर गया। कैसे मर गया मुझे समझ नहीं आती, कैसे मर गया, क्यों मर गया, दुबई जा गया कैसे? ठीक है। और ये मकबूल साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त, आप 92 न्यूज के साथ मौजूद थे। सीनियर तजज़ियाकार आमिर मतीन साहब ने भी हमें ज्वाइन किया है। आमिर साहब, आपकी जानिब भी आऊंगे, लेकिन उससे पहले शुएब शाहीन साहब आपकी तरफ आऊंगी। शुएब साहब, कहिएगा, आपके ख्याल में क्या इस्तिगासा इस केस को मजीद बेहतर तरीके से डील कर सकता था? देखिए, मेरा ख्याल है कि इसमें तो दुख और अफसोस की बात यह है कि जो प्रोसिक्यूटर जिसके जरिए ये सारा रिकॉर्ड और सारा FIA का पूरा चालान की एविडेंसेस सारी सामने आई हैं, उन सारी एविडेंसेस के होते हुए वो कह रहे हैं हमारे पास तो कोई एविडेंस ही नहीं है। कोई इससे बड़ा फ्रॉड और इससे बड़ी चीटिंग कोर्ट के साथ क्या हो सकती है? और अफसोस से मुझे कहना पड़ता है उस जज साहब के ऊपर जिन्होंने ये फैसला दिया कि भाई आप प्रोसिक्यूटर की स्टेटमेंट के पाबंद थोड़ा है, आप पाबंद हैं उस एविडेंस के जो वहां मौजूद है। वो विटनेसेस अभी पेश नहीं हुए किसी कोर्ट के,
یہ انپریسیڈنٹڈ ہے پاکستان کی تاریخ میں. یہ ایسا کبھی آج تک نہیں ہوا. یہ بدترین زمانے میں بھی کبھی ایسا نہیں ہوا. جب پی سی او کورٹس ہوا کرتی تھی اس طرح نہیں ہوا کرتا تھا, سوائے ان چند کیسز کے جس میں پرویز مشرف کے کیسز ہوں یا ضیاء الحق کے کیسز ہوں. اس کے علاوہ اس طرح کے معاملات میں نچلی سطح پہ کبھی اس طرح کا کمپرومائز انصاف کا نہیں ہوا جو آج ہوا ہے. آج سے ایک ہفتہ پہلے آپ دیکھیں وہ مریم نواز صاحبہ یہاں سے بری ہوتی ہیں, وہ کہتی ہیں ایون فیلڈ سے میرا کوئی تعلق نہیں ہے, اور وہ جاتی ہیں اسی ایون فیلڈ میں رہ رہی ہیں. نواز شریف کہتے ہیں کوئی تعلق نہیں ہے, اسی ایون فیلڈ میں رہ رہے ہیں. اسی حسن نواز حسین نواز وہاں رہ رہے ہیں. بھائی پچھلے 50 سال سے 25 سال سے وہاں رہ رہے ہو تو یہ تو بتا دو وہ ہے کس کا, اس کا مالک کون ہے. تو پھر مالک میرا خیال ہے کہ کوئی اور ہوگا, میں ہوں گا, آپ ہوں گے, ہم لوگ ہوں گے. افسوس اس بات کا ہے کہ انصاف کے نظام میں جو خرابیاں اتنی پیدا ہو گئی ہیں ان خرابیوں انہیں ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے, لیکن ٹھیک کون کرے گا یہ سب سے بنیادی سوال ہے. شعیب صاحب میں آپ کی جانب واپس آتا ہوں. عامر متین صاحب آپ یہ دیکھیے کہ کچھ دنوں پہلے پاکستان مسلم لیگ نون کے قائد میاں محمد نواز شریف صاحب لندن میں بیٹھ کے برطانوی میڈیا سے بھی بات چیت کرتے ہیں, جس میں مقامی میڈیا پاکستان کا بھی موجود تھا. وہ پورا ایک نیریٹو بنانے کی کوشش کرتے ہیں کہ میں سب کچھ ٹھیک کر رہا تھا, میرے اوپر جتنے بھی کیسز بنائے گئے میرا قصور کیا تھا. اس طرح کے فیصلوں کے بعد آپ سمجھتے ہیں کہ وہ جو نیریٹو وہاں بیٹھ کے بنا رہے ہیں اس کو مقبولیت پاکستان میں ملے گی؟ نہیں, وہ جتنا مرضی بیانیاں بیٹھ کے بناتے رہے, مجھے تو فیکٹ یہ ہے کہ اتنے سال گزرنے کے باوجود, اتنی ان کے دعووں کے باوجود ابھی تک کوئی ایون فیلڈ کا انہوں نے ثبوت نہیں دے دیا. انہوں نے ابھی تک نہیں کچھ دیا, ایک رسید نہیں دی ہے. اور وہ کانسٹنٹلی کہتے رہتے ہیں ایک بات کہ جی بیٹے کو تنخواہ لینے پہ نکال دیا گیا, اور وہ اتنی دفعہ دہرایا گیا ہے کہ ایک قسم کی ایک حقیقت بنا دی ہے. جبکہ اگر آپ پینما کا فیصلہ پڑھیں, پہلے والا فیصلہ جو کہ مائنورٹی ججمنٹ تھی چیف جسٹس آصف کوثر صاحب کی, انہوں نے کہا تھا کہ اس کے بغیر یہ جو قطری لیٹر کا مذاق اور یہ اس طرح کی رسیدیں, کوئی رسید نہیں ہے. اسی کی بنیاد پہ انہوں نے ان کو مورد الزام ٹھہرا دیا تھا. وہ تو بعد میں پھر سیکنڈ ٹائم سے جی آئی ٹی بنا کے تفتیش کرا لیتے ہیں, تو اس کے بعد ان کو نااہل کیا گیا, مگر اس سے پہلے ہی کر دیا گیا, اور آج تک وہ رسیدیں نہیں آئی. اور دوسرا ان کا جو وہاں پہ لندن میں بیانیہ تھا وہ بڑی داستان تھی, بڑی صحیح کہہ رہے تھے, بڑی اس سے پرسوز تھی کہ ان کو اور ان کی بیوی بیگم صاحبہ جو ہیں جس طریقے سے وہ فوت ہوئی اور ان کو موقع نہیں ملا. مگر وہ اس سے پہلے اور بھی بہت سانیے ہوئے ہیں. یہ وہ بھٹو صاحب کی پھانسی کا بھی سانیہ تھا, اور وہ لوگ بھی موجود ہیں جو کہ جنہوں نے ان کی پھانسی کے قلم تحفے کے طور پہ رکھے. پھر وہ بھی سانیہ ہے کہ ان کے بینیفیشری کون تھے اور کون لٹیاں ڈالتے رہے. اس کے بعد کے بڑے سانیہ ہیں کہ بی بی بے نظیر بھٹو جو تھی اپنے بچوں کی طرح کس طرح لے کے جیلوں میں ادھر سے ادھر پھرتی تھی, لیکن نصرت بھٹو کے سر پہ لاٹیاں لگی. اس کے بعد آصف زرداری صاحب کی زبان کاٹ دی گئی. تو دکھی داستان تو بڑے لوگوں کی ہے. یہ اس طرح کی ایک منظر کشی سے جو ہے یہ آپ کی صرف ان کا ہی قسم کو نہیں ہے, سامنے ان کے ساتھ نہیں ہوا, مگر باقی تو وہ تو جوڈیشل مرڈر تھا, اس کے اوپر تو ابھی کیسز چل رہے ہیں, ابھی بھی یہ مجرم ہے. پہلی بات. دوسری یہ میں کہہ دوں آپ سے کہ ایک منٹ مجھے پلیز الاؤ کریں کہ اس پہ حیرانی نہیں ہے کہ یہ چھٹ گئے ہیں. یہ جب آپ کی ڈیفینس بھی اپنی ہو, پروسیکیوشن بھی اپنی ہو, سب کچھ ہی نظام ہی اپنا ہو, تو کچھ چھٹ نہیں تھا. اور آپ دیکھیے ان کے پرائم منسٹر بننے سے وہ درمیان میں کچھ عرصہ پہلے ان کے اوپر فرض جرم عائد ہو رہی تھی, وہاں سے آپ چھوٹے دیکھیے وہ پرائم منسٹر بن گئے. تو اب یہ جو ابھی وکیل صاحب صحیح فرما رہے تھے کہ جناب پاکستان کی تاریخ میں اس طرح کا بڑا ہی کام ہوا. اس سے اوپر اینڈ شٹ کیس کہا جا رہا تھا کہ حدیبیہ کا ایگزیکٹلی ڈپلیکیٹ کاپی تھی, جہاں رسیدیں موجود تھی, لوگ موجود تھے جن کے اکاؤنٹ نمبر دیے گئے تھے کہ ان اکاؤنٹ نمبروں سے گئے پیسے ان اکاؤنٹ نمبروں میں آئے. تو یہ اب میرا خیال ہے دوبارہ کھلے گا کہ کسی نہ جو ہے نا اعلیٰ عدلیہ کو ان چیزوں کو دیکھنا پڑے گا. ایک مذاق بن گیا. اور یہ ایک لاسٹ بات کر دوں, ان کا گور پورا ہو گیا. یہ حکومت لینے کا نظر آ رہا تھا کہ لینے سے ان کی پاپولیرٹی کم ہوگی, یہ مشکل حالات میں ان کو شوٹ نہیں کرتا, مگر ان کا بنیادی مقصد یہ کیسز ختم کروانا تھا, جو کہ ون آفٹر انڈر آپ دیکھیں 9 پنس کی طرح وہ کیسز گر رہے ہیں. پہلے مریم بی بی کا گرا, یہ گرا, اور وہ کل پرسوں ہمارے 92 کے پروگرام میں رانا ثناء اللہ صاحب کہہ رہے تھے کہ مریم بی بی کی کیس کے متعلق کہ جی وہاں تو کوئی ایویڈنس ہی نہیں تھا.
प्रोसिक्यूशन ने कहा जी हमारे पास तो केस ही नहीं था। वो भाई जब आपके अपनी प्रोसिक्यूशन होगी तो वो केस कहाँ से बनेगा? ये तो अगर ओरिजिनल आपका सही बिल्कुल बिल्कुल दुरुस्त आमिर साहब, बिल्कुल दुरुस्त फरमाया। जब मुंसिफ भी आप होंगे, मुजरिम भी आप होंगे, तो हालात भी कुछ ऐसे ही होंगे। जफर हलाली साहब सीनियर तर्जमाकार हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। जफर हलाली साहब, इस अदालती निजाम के मुताबिक इस मुल्क से पैसा बाहर नहीं गया है, शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज बरी हो चुके हैं, किसी किस्म की मनी लॉन्ड्रिंग नहीं हुई है। सबसे पहले तो आपका पॉइंट ऑफ व्यू लूंगी, क्या कहते हैं इस फैसले के ऊपर आप? मैं तो बिल्कुल ये था कि यही होगा। आखिर NRO तो मिल गया है ना। NRO का मतलब ये होता है कि जो केसेस हैं उनको खत्म करो, फिनिश। ये तो होना ही था। इस पे क्या हम देख रहे हैं कि था या नहीं था? भाई फेडरल गवर्नमेंट जो 27,000 एकड़ में जो भी है इस वक्त जो है, उन्होंने सब चीज FIA क्या होता है? FIA तो उनका ही इदारा है ना। अपॉइंट करते हैं, प्रमोट करते हैं, पोस्ट करते हैं, निकालते हैं। ये सब शहबाज कर रहा है। क्या आप समझते हैं कि वो इनको पकड़ेंगे? सवाल ही नहीं पैदा। NRO 2 जो हम कह रहे थे होने वाला हो गया, अब ये खत्म हो गया NRO 2। अब शायद इनकी इतनी दिलचस्पी नहीं है कि कह रहे हैं सर। आप समझते हैं कि अब दिलचस्पी इतनी नहीं रहेगी? शुएब साहब, आपने बात की कि प्रोसिक्यूशन भी जब अपनी हो और प्रोसिक्यूशन ही हाथ खड़ी कर दे तो फिर क्या जवाब बचता है अदालत के पास? हमने वो मरियम नवाज साहिबा के केस में ये देखा कि नैब की टीम ने ये कहा कि हमारे पास जो था वो ले आए, इसके अलावा और क्या लाते। लेकिन यहां पे जो तफ्तीशी टीम है FIA की, वो हमें कहीं ना कहीं पे रेजिस्ट करती हुई दिखाई दी। उसने बर्रियत के फैसले की भी मुखालिफत की, उसने हाजिरी से इस्तिस्ना देने की भी मुखालिफत की। तो क्या आप ये समझते हैं कि ये हुज्जत तमाम की गई? देखें, जिसको फ्रेंडली अपोजिशन कहते हैं ना, यहाँ फ्रेंडली अपोजिशन का रोल अदा किया गया। ये भी जानबूझ के ताकि ये राजा रियाज साहब अपोजिशन लीडर है ना आपकी असम्बली में, ये दूसरे राजा रियाज साहब के स्टाइल में मुखालफत की गई, इस अंदाज में मुखालफत की गई कि जनाब बरी ना करें, लेकिन हमारे पास एविडेंस कोई भी नहीं है। ये अगर केस चलेगा तो बस वक्त का जिया होगा, हाँ हमारे पास, लेकिन बरी ना करें। तो भाई उसका क्या इफेक्ट आएगा? मैं इस पे ऊपर बतौर सदर इस्लामाबाद हाईकोर्ट बार हम चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से गुजारिश करेंगे, हम ये रिक्वेस्ट करेंगे और खत भी लिखेंगे उनको कि ये अदलिया के ऊपर एक बदनुमा दाग है। आप अदलिया के सरबराह हैं, आप इसका सारा रिकॉर्ड तलब करें, मंगवाएं, चेक करें, क्योंकि आपको पता है कि मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर का सुबार्डिनेट ऑफिस है, अटैच ऑफिस है FIA, उन्होंने कभी भी इसकी अपील नहीं करनी। अब जब अपील ही नहीं करेंगे, इट विल अटेन फाइनलिटी। इस पे सुप्रीम कोर्ट को सो मोटर नोटिस लेना चाहिए दोनों केसेस का, खा वो मरियम नवाज की बरियत है, खा वो इसकी शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज की बरियत है। ये मिली भगत का नतीजा है और इसके नतीजे में ये कोर्टों के साथ फ्रॉड और चीटिंग की है इन्होंने। तो इसलिए बेहतर है कि इसके ऊपर सुओ मोटो कोर्ट नोटिस ले, स्पेशल बेंच बनाए या खुद सुने इस केस को। और इस तरह का जो कल्चर डेवलप हो रहा है, ये निजाम इंसाफ हमारा धड़ाम से गिर जाएगा। जब निजाम इंसाफ पे लोगों का इतमाद उठ जाएगा तो हम ये तवक्को नहीं रख सकते कि मुल्क में जो है सरमायाकारी आएगी या मुल्क में अमन और सुकून आएगा या मुल्क तरक्की करेगा, क्योंकि मुल्क की तरक्की की बुनियाद ही अदल इंसाफ पे होती है। और इस वक्त जो हमारी पोजीशन चल रही है और इस तरह के जो देखे ना, या तो जाकर बैठ जाए, सिर्फ इनको नहीं, आप ये कह दो चोरी डकैती करप्शन जो है हमारे मुल्क में जायज है, उसको जायज करार दे के पाकिस्तान के तमाम चोरों और डकैतों को आज वो तो शेख साहब 50 करोड़ तक तो वैसे ही जायज है ना, 50 करोड़ तक जायज उन्होंने नैब से एग्जाम्प्ट किया है ना। लेकिन आगे उसूली तौर पर तो उनका कहना यह है कि हम ये FIA ले जाएं, नॉर्मल कोर्ट में ले जाएं, आगे पीछे ले जाएं। लेकिन उसूली तौर पर बात सिर्फ सिंपल ये है कि अगर ये तर्ज अमल रहेगा तो फिर पाकिस्तान में निजाम इंसाफ के ऊपर जो पहले ही इतने बदनुमा दाग लगे हुए हैं, और इसका इफेक्ट ये होगा कि हम तो आजाद अदलिया की तहरीक चलाने के बाद पुरसकून हो गए थे कि अब पाकिस्तान में कोई NRO नहीं ले सकता, पाकिस्तान में कोई फ्रॉड अदालतों के साथ नहीं कर सकता, निजाम इंसाफ हमारा आइडियल होगा। लेकिन ये निजाम इंसाफ का मैं समझता हूं कि आज धड़ाम तख्ता हुआ है कि जो
آپ کے سامنے جو نظام انصاف کے ساتھ مذاق کیا گیا ہے. شعیب صاحب ہمارے ساتھ ہی موجود رہے گا. حلالی صاحب، عمران خان پہلے دن سے کہہ رہے ہیں کہ اقتدار میں آنے کا مقصد صرف اپنے ان کیسوں سے بری ہونا ہے، NRO لینا ہے، تو کیا آج اس فیصلے کے بعد عمران خان کے بیانیے کی تائید ہو چکی ہے؟ 100%. اور جس طریقے سے کیا ہے وہ بھی ہم لوگوں نے فورکاسٹ کیا تھا کس طریقے سے ہوگا، کہ اپنے اداروں سے جو وہ خود کنٹرول کرتے ہیں ان سے یہ بری ہوں گے، اور وہی ہوا. اب دیکھیے، اب جو بھی کہہ دیں، ہم 130 نمبر سے 139 سے جسٹس میں پوری دنیا میں، میرے خیال میں یہ کہتا رہا ہوں کہ اب 135 یا 137 پہ آ گئے ہیں. 2 رہ گئے، 2-3 رہ گئے. اس کے بعد وی آر دا ورسٹ ایز فار ایز ایکسپیکٹیشنز آف جسٹس آر کنسرنڈ. یہ ہماری حالت ہے، یہ ہماری ریپوٹیشن ہے. اور ایسے ہلالی صاحب، آپ کیا سمجھتے ہیں پروسیکیوشن پاکستان میں کس طریقے سے تبدیل ہو سکتی ہے؟ تھانہ کلچر میں آپ دیکھ لیں تو ایک تفتیشی کے اوپر کتنے سوالات اٹھتے ہیں. وہ تفتیشی ہی اگر کیس میں ٹیمپرنگ کر دے تو عدالت میں جا کے تو ثبوت اسی نے پیش کرنے ہیں، وہی ثبوت صحیح نہ پیش کرے تو عدالت پھر کیا فیصلہ سنائے گی؟ یہ بات سیدھی سادی ہے کہ عدالتوں تو جو فرمان ہے وہ تو سنتے ہی نہیں ہے نا. مجھے آپ بتائیں، یہ جو ماڈل ٹاؤن کا کیس ہے، کیا سپریم کورٹ نے نہیں کہا تھا ایک اور JIT بناؤ؟ کیا بنا؟ ادھر سے فوراً جا کے انہوں نے اسٹے آرڈر لے لیا. بھائی سپریم کورٹ کے آرڈر کو ہائی کورٹ نے اسٹے دے دیا، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ مگر سنا ہے کوئی ٹیکنیکلٹی پہ ہو گیا اور اس کے بعد کچھ نہیں ہوا. یہ ایسا، یہ آپ بہانے ڈھونڈتے ہیں. یہ بابو ملک ہے، چھوٹے چھوٹے ڈیٹیلز میں جا کے کچھ نہ کچھ بہانہ نکالتے ہیں، جسٹس نہیں مل رہا. بالکل حلالی صاحب، بہانہ نکالا جاتا ہے اور پھر اس قسم کے فیصلے جو ہمیں دیکھنے کو ملتے ہیں. شعیب صاحب کی جانب آؤں گی. شعیب صاحب، معلوم ہے کہ سسٹم کمزور ہے، معلوم ہے کہ قانون جو ہے اس کے اندر سکم باقی ہے، لیکن تبدیلی آخر کب تک آئے گی؟ کب تک اقتدار میں آنے والے جو ہیں وہ فیصلوں کو یوں مینوپولیٹ کرتے رہیں گے؟ کب تک جو ہے وہ منی لانڈرنگ کے کیسز سے بری ہونے کے فیصلے اس عوام کے سامنے آتے رہیں گے؟ دیکھیں نا، یہ لوگ جس چور دروازے سے آئے ہیں، جس طرح انہوں نے ہارس ٹریڈنگ کی بدترین مثال قائم کر کے لوٹے پیدا کر کے ایک ہی پارٹی کے 50 لوٹوں کے سر پہ سوار ہو کر یہ آئے ہیں، لوگ ان کے خلاف کھڑے ہو گئے ہیں نا. آپ الیکشن کے نتائج کو دیکھ لیں. پنجاب میں ان کی حمزہ شہباز کی پوری مشینری ان کے ساتھ تھی، اسٹیبلشمنٹ ان کے ساتھ تھی. اس کے باوجود 20 میں سے 15 سیٹیں PTI جیتی ہے، اور صرف بلکہ جو 16ویں یہاں پنڈے والی تھی وہ جیت گئے تھے، 49 ووٹ سے اس کو ہرایا گیا. تو چلو جو بھی ہے، لیکن 75% یا 80% آپ ریزلٹ دیکھ سکتے ہو PTI کے ساتھ لوگ کھڑے. اس میں عمران خان صاحب کا کمال ہو نہ ہو، لیکن ان جو کنڈکٹ ان لوگوں کا تھا، آپ دیکھیں گے یہ جو مارچ لے کر آئے تھے فروری مارچ میں انہوں نے کہا تھا کہ مہنگائی مکاؤ مارچ کا ڈرامہ رچا کر کے یہاں آئے تھے، اور وہ ڈرامہ ایسا چلایا انہوں نے، سوائے اس بات کے کہ اپنے مقدمے ختم کرائے، سوائے اس بات کے کہ NRO لیا، سوائے اس بات کے کہ انہوں نے ملک میں بجلی، گیس اور... اچھا شعیب صاحب، عاریہ صاحب نے ایک تکنیکی نکتہ اٹھایا تھا. ان کا یہ کہنا تھا کہ جس کیس میں فرد جرم ہی عائد نہ ہو اس کیس سے برریت کیسے ہو سکتی ہے؟ قانونی نقطۂ نظر سے فرد جرم عائد ہونے کے بعد برریت ہوتی ہے، یا فرد جرم عائد ہونے سے پہلے اگر کوئی فیصلہ آئے تو وہ برریت کے زمرے میں آتا ہے یا کسی اور زمرے میں؟ دیکھیں، بریت تو دونوں صورتوں میں ہوگی. فرض کرو اگر آپ پولیس کے پاس FIR کٹ گئی اور وہ اس کو ڈسچارج کرنے کی اپلیکیشن دے دیتے ہیں اور کورٹ اس کو ایکسپٹ کر دیتی ہے کہ ٹھیک ہے جی ہم اس کو FIR کو خارج کر دیتے ہیں، تب بھی وہ بریت ہے. اس پہ بھی وہ بریت ہے. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ اس میں لیگل ڈیفیکٹ یہ ہے کہ فرد جرم عائد ہونی چاہیے تھی، اس میں وہ ریفیوز کرتا کہ جی نہیں میں نے جرم نہیں کیا، اور اس کے بعد اس ایویڈنس کو پروڈیوس کیا جاتا بیفور دی کورٹ. جو وٹنسز ہیں وہ ڈاکیومنٹری ایویڈنس پیش کی جاتی ہے اور اس کے اوپر ان کو جرا کا موقع ملتا، اور یہ جرا کر کے یہ ثابت کرتے کہ نہیں ہم لوگ ملوث اس میں نہیں ہیں، پھر جا کر کے آپ اس کو آنریبل ایکویٹل کہہ سکتے تھے یا بریت کہہ سکتے تھے. یہ تو ہے ہی، کیس چلا ہی نہیں. کیس اس وقت تک یہ ایویڈنس تیار کی، کلیکٹ کی، جس وقت تک ان کا اقتدار نہیں تھا. جو ہی اقتدار میں آئے اپنا انفلوئنس یوز کیا، چلان وہاں موجود تھا، بیل بیفور ریسٹ پہ یہ کئی مہینے رہے، جو 1.5 سال سے زیادہ عرصہ کسی نہ کسی بہانے طریقے سے اس کو چلاتے رہے. اس دوران ان کا اقتدار مل گیا ان کو، اور اس کا انفلوئنس یوز کر کے انہوں نے اپنے آپ کو فارغ کرا لیا. بھائی وہ جو ایویڈنس فائلوں کا حصہ ہے وہ کدھر گئی؟
जो कल तक आप कहते हैं ये सारा रिकॉर्ड था, वो किधर लेकर चले गए? और आज प्रोसिक्यूटर की सिर्फ स्टेटमेंट के ऊपर सफिशिएंट एविडेंस नहीं है, जज साहब ने मान लिया कि भाई जज साहब आपकी पाबंदी है, आप अदालत में बैठे हैं, आप मुंसिफ हैं, मुंसिफ की कुर्सी में बैठे हैं, जो एविडेंस मौजूद है उसको आप इवेल्युएट करें, उसको आप सिंपल ये कह दें कि ये सफिशिएंट एविडेंस नहीं है। तो भाई एविडेंस तो आप मंगवाएं, एविडेंस आए, उसके ऊपर गिरा हो और उसके बाद वो एविडेंस आप समझें कि नहीं ये ट्रस्टवर्दी एविडेंस नहीं है। आपने तो एक गवाह नहीं पेश हुआ, फर्द जुर्मी आयद नहीं हुई, एक गवाह पेश नहीं हुआ, आपने उससे पहले कह दिया कि नहीं जी एविडेंस इनकम्प्लीट है, एविडेंस है ही नहीं। ये कौन सा ऐसा केस था जिसमें एविडेंस नहीं थी? भाई ये तो व्हाइट कॉलर क्राइम है जिसके ऊपर साल लगा के FIA ने एविडेंस कलेक्ट की थी, और उन साल यानी कि आपके ख्याल में तमाम मामले की कीन ऑब्जर्वेशन होती है, उसके बाद इस मामले को आगे बढ़ाया जाता है। शोएब साहब साथ ही मौजूद रहेगा। हिलाली साहब, आप कहिएगा कि इससे पहले जब खान साहब को अदालती रिलीफ मिलते थे, उनको जमानत मिलती थी, तो हुकूमती अरकान ये कहते थे कि उनके साथ नरमी बरती गई। क्या मौजूदा अपोजिशन भी अब शरीफ खानदान के केसेस के हवाले से ये मौक़िफ़ पेश कर सकती है? देखिए, नरमी और बरी होना बहुत बड़ा फर्क है। अगर एक आदमी को आप नरमी दिखाते हैं तो उसके माने एवरीथिंग इज देयर, वो सब चीज है, सबूत है, चार्ज है, प्रोसिक्यूशन है, सब लोग हैं बोलने के लिए तैयार है। इधर तो नरमी नहीं दिखा रहे, इधर तो बरी कर रहे हैं विदाउट हियरिंग केस। जैसे आपके पहले स्पीकर ने कहा था, इतने साल के ऊपर इन्होंने एविडेंस को एक्यूमुलेट किया और उसके बाद कहते हैं कि केस ही नहीं है। तो कौन झूठ कह रहा था? वो जो आपके पहले लोग चला रहे थे वो झूठे थे, क्या आप झूठे? देखिए, इस हद तक ये मामला अब आ गया है कि अब लोग कसम खा सकते हैं कि इधर इंसाफ नहीं है। और अगर एक दफे जब ये बैठ जाता है मुल्क के साइके में कि आपको इंसाफ मिलेगा ही नहीं, जो भी आप करें आपको इंसाफ नहीं मिलेगा, और जो होगा आपके साथ वो ना इंसाफी होगी, मेरे ख्याल में एक मुल्क के लिए इससे बदतर क्या? हिलाली साहब, आप क्या देख रहे हैं इन केसेस के बाद? आप ये कहते हैं कि NRO 2 चैप्टर खत्म हो चुका है, इसके बाद पॉलिटिकल स्ट्रेटजी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की या वफाक में बैठे हुए उन लोगों की जिनके केसेस खत्म हो रहे हैं, वो ज्यादा तेज होगी या चुप करके बैठ जाएंगे या राह फरार इख्तियार करेंगे? देखिए, अब एक ही चीज रह गया है, ये जो इलेक्शन हो रहे हैं, मेरे ख्याल में ये ठीक तरीके से ये इलेक्शन में जितने भी आप इलेक्शन पोल्स लें उनमें तो इनको पिस जाएंगे। अगर कोई कमाल हो गया और नहीं पिके और वो कमाल होगा रिगिंग का, तो फिर क्या कह सकते हैं? तो फिर बेहतर ही कि इन चीजों पे बात ही ना करें। मगर अगर वो हार गए तो मेरे ख्याल में वो वापस नहीं आएंगे। मेरे ख्याल में उसका मतलब ये होगा जो होना चाहिए, तो लोगों की आप फीलिंग्स देखिए क्या है कि कोई भी अनमिस्टेकेबल फीलिंग्स है। क्या हर आदमी गलत कह रहा है? एवरीबॉडी इज रॉन्ग? नहीं। तो देखें, ये होने वाला है कि ये वापस नहीं आएंगे जब वो देखेंगे कि मुल्क में फीलिंग्स क्या है। मैं तो समझता हूँ, मैं तो ये समझता हूँ ठीक है, आप साथ ही मौजूद रहेगा। औरिया मकबूल साहब ने हमें ज्वाइन किया है, उनसे बात करते हैं। औरिया साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। औरिया साहब, कहेगा शरीफ खानदान को बज़ाहिर ये तासुर जा रहा है कि मुसलसल रिलीफ मिलता जा रहा है, और आज भी जो बरीयत का फैसला हुआ उसके ऊपर भी कुछ सवालात उठ रहे हैं। आप आज के फैसले के हवाले से क्या मौक़िफ़ रखते हैं? इस वक्त जो सूरत हाल हुई है और जो अमेरिका का दौरा हुआ है, उसके बाद मैंने लिखा है कि अमेरिका ने ये फैसला किया है कि अब हम सिर्फ उन लोगों के साथ डील करेंगे, अब एस्टेब्लिशमेंट हो या पॉलिटिकल लीडरशिप जो अवाम में मकबूल हो। अब जाते जाते जिसे कहते हैं जाते हुए चोर की लंगोटी, सही ये जो है ना, शरीफ खानदान जो है ये अपने आप को इस लॉन्ड्री में से एक साफ होकर निकलना चाहता है, ताकि कल को अगर हम वापस आना पड़े तो हमारे पास केसेस किस्म के कोई ना हो। इसीलिए मरियम नवाज वहां से चली गई है, और ये भी जब बोरिया बिस्तर लपेटने के चक्कर में वह इतनी जल्दी नहीं होती। मैंने पहले भी आपकी इसी बुलेटिन में कहा कि ये पाकिस्तान का शायद वाहिद मुकदमा हो कि जिसके अंदर इतनी शानदार मेहनत की, इतनी शानदार किस्म का एविडेंस जमा हुआ, उसके साथ बकायदा गवाहों की लिस्ट आई, बढ़ते जुर्म आयद होने वाले चालान सबमिट हो गया। चालान सबमिट होने के बाद ना बढ़ते जुर्म आयद हुई, ना गवाह पेश हुए, ना बहस हुई, ना किसी किस्म का, और उसको बरी कर दिया गया। ये किस अदालत में होता है? दुनिया के कौन से कानून के अंदर होता है?
یہ چیز بالکل مجھے لگتا ہے کہ بہت جلدی ہے ان لوگوں کو شاید اس طرح سے سمجھتے ہیں کہ ہم یہاں سے نکلیں تو ہم کورٹوں میں کم از کم ہمارا کوئی کیس نہ ہو، تاکہ اگر کل کو خدا نہ خواستہ واپس آنے کا موقع ملتا ہے تو ہم صاف ہوں کہ شاید الیکشن میں لوگوں کے سامنے صاف کوئی. اور یہ صاحب آپ سمجھتے کیا ہے سیاسی طور کے اوپر حکمت عملی کیا ہو سکتی ہے؟ واپسی اختیار کریں گے یا راہ فرار ہوگی؟ دیکھیں اس سے بڑی تو غلط حکمت عملی ہو ہی سکتی. کیا آپ دیکھیں نا، آپ مجھے بتائیں کہ جب دن دہاڑے قتل ہو رہا اور قاتل جو ہے وہ بری ہو جائے تو اس کو لوگ یقین تو نہیں کریں گے نا کسی طور پہ. یہ تو صرف یہی کہیں گے کہ غلط ہو گیا. اور جب ایک انڈیپینڈنٹ جب پبلک میں جائیں گے تو پتہ چل جائے گا. آج یہ پبلک میں کیوں نہیں آتے؟ کون سا وزیر 6 مہینے ہو گئے ہیں، کیا کسی نون لیگ کے کسی وزیر اعظم کسی بڑے آدمی کو جلسہ کر کے دکھایا؟ کوئی عوام کے اندر کیا ٹائٹ سیکورٹی کے اندر جا رہے ہیں؟ ان کو پتہ ہے کہ ہم نہیں جا سکتے، ان کو پتہ نہیں ہم پبلک کو. تو اگر صاف ہو بھی گئے، کپڑے صاف پہن بھی گئے یہ تو اس کے باوجود کہ آپ مجھے یہ بتائیے کہ آگے الیکشن میں کیا کر سکے. مجھے نہیں لگتا یہ الیکشن کا ٹیمپو بن رہا ہے. مجھے لگ رہا ہے کہ یہ دیکھو بھاگم دوڑ چل رہی ہے کہ اس ملک میں جو بھی ہے اپنے آپ کو صاف کر کے یہاں سے نکلو. اب مریم نواز گئی ہیں، خاموش وہاں جا کے بیٹھی ہوئی ہیں. وہاں انہوں نے ایون فیلڈ کا فلیٹ جو ہے وہ بیچ کے انہوں نے بہت بڑا وہ لے لیا، کیونکہ ایون فیلڈ پہ تب رہ نہیں سکتے تھے. وہ تو مین سینٹرل لندن ہے، وہاں تو پاکستانی روز آ کے جلوس نکالتے ہیں. نکلنا ان کا زوبر ہو گیا. دنیا کسی خطے میں جائیں لوگ ان کو نکلنے نہیں دیتے. اب یہ کیا زندگی ہے یار تم لوگوں کی؟ گورنمنٹ کا ٹھیک ہے ایسے 22 کروڑ عوام غلط ہو گئے. صحیح. اور یہ صاحب ساتھ ہی موجود رہے گا سینئر اینکر پرسن اسد اللہ خان صاحب نے ہمیں جوائن کیا. اسد صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا. اسد صاحب آنے والے دنوں میں ہم کیا دیکھیں گے؟ کیا آپ کو یہ لگتا ہے کہ مزید اسی طرح ریلیف ملنے کا سلسلہ شروع ہو جائے گا؟ مزید سیاسی شخصیات اسی طرح ریلیف پائیں گی؟ ایک کیس تو رانا ثناء اللہ کے خلاف بھی درج ہے، ان کے وارنٹ گرفتاری بھی نکلے ہوئے ہیں، لیکن ان کو بھی ریلیف ملنے کے امکان پیدا ہو گئے ہیں. پہلے تو دیکھیے یہ جو جس مقدمے میں بری ہوئے ہیں شہباز شریف صاحب اور حمزہ شہباز صاحب، یہ وہ مقدمہ ہے جس میں لاہور کی عدالتوں میں صبح 9 بجے خود کھڑا ہو کے پورا کیس میں نے اپنے کانوں سے سنا ہے، اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے کہ کیا سوال و جواب ہوا کرتے تھے. اور شہباز شریف صاحب کے وزیر اعظم بننے سے پہلے جو پروسیکیوشن ہے FIA ہے اس کے کیا آرگومنٹس ہوا کرتے تھے. اور اس وقت میرے ہاتھ میں 64 صفحات کا وہ چالان موجود ہے جس کو میں دوبارہ نکال کے پڑھ رہا ہوں، اور میں دیکھ رہا تھا کہ اس چالان میں کیا کوئی چیز مسنگ تھی جس کا فائدہ شہباز شریف صاحب کو دیا گیا ہے. اس چالان کے صفحہ نمبر 5 پہ ان 14 کم آمدن والے جو ملازمین ہیں شریف گروپ کے، ان کے نام اور ان کی تفصیلات درج ہیں. وہ 14 لوگ جن کے 28 بینک اکاؤنٹس میں 16 ارب روپے کی ٹرانزیکشن کی گئی. اور یہ شہباز شریف صاحب اور حمزہ صاحب نے کبھی کسی سٹیج پر یہ نہیں کہا کہ یہ ہمارے ملازمین نہیں تھے اور ان کے اکاؤنٹس میں ٹرانزیکشنز نہیں ہوئی. اور پھر اگر آپ اسی چالان کے آگے جا کر دیکھیں تو اس میں آپ کو پوری ڈیٹیلز ملتی ہیں بینک اکاؤنٹس کی صفحہ نمبر 20 پر کہ ملک مقصود کا کون سا بینک اکاؤنٹ تھا، کہاں پر وہ اس کے اکاؤنٹس تھے، پھر اس کا کیا کانٹریکٹ ہوا تھا اس کمپنی کے ساتھ، کتنے ماہانہ سیلری لیتا تھا. محمد اسلم نام کا شخص 5,500 روپے سیلری پر یہ بھرتی ہوا تھا 2005 میں، اور موجودہ سیلری جو ہے اس کی کیا تھی. یہ پوری تفصیلات ان 14 ملازمین کی درج ہیں. اور آگے جا کر پھر ان کی بینک اکاؤنٹس کے 26 نمبر صفحے پر پورے بینک اکاؤنٹس کی تفصیلات درج کی گئی ہیں کہ کہاں پر کس شہر میں کون سے اکاؤنٹس میں کتنے ملین روپیز کی ٹرانزیکشن ہوئی. 360 ملین کی ٹرانزیکشن تو ملک مقصود مرحوم جن کو مقصود چپراسی کے نام سے پکارا جاتا ہے ان کے اکاؤنٹ میں یہ ٹرانسفرز ہوئی، اور صرف ایک اکاؤنٹ میں، اور مجموعی طور پر اس کے اکاؤنٹ میں جو ہے وہ 3741 ملین روپیز کی ٹرانزیکشن ہوئی صرف ملک مقصود کے اکاؤنٹ میں. اب چونکہ حمزہ شہباز صاحب کی طرف سے اور شہباز شریف صاحب کی طرف سے کسی سٹیج پر یہ ڈینائی نہیں کیا گیا کہ یہ ہمارے ملازمین نہیں تھے اور ان کے بینک اکاؤنٹس میں یہ ٹرانزیکشن نہیں ہوئی. جو اس وقت فیصلہ آیا ہمارے سامنے وہ یہ ہے کہ چونکہ ان میں سے کوئی اکاؤنٹ حمزہ شہباز کا نہیں ہے اور کوئی اکاؤنٹ شہباز شریف صاحب کا نہیں ہے، اس لیے وہ براہ راست ملوث نہیں ہے. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ 3741 ملین روپیز کی ایک ٹرانزیکشن جو ہے، یہ تمام ٹرانزیکشن ملک مقصود کے اکاؤنٹ میں، یا محمد اسلم کے اکاؤنٹ میں 1781 ملین کی ٹرانزیکشن، یا اظہر عباس کے اکاؤنٹ میں 1677 ملین کی ٹرانزیکشن، یا غلام شبیر جو سٹور کیپر تھا اور چند ہزار روپے کا ملازم تھا اس کے اکاؤنٹ میں 1111 ملین روپیز کی ٹرانزیکشن. یہ کہاں سے آئیں؟ یہ کس نے ان کو پیسے ٹرانسفر کیے؟ کیا یہ مقدمہ یہاں پر ختم ہو جائے گا؟ شہباز شریف اور حمزہ شہباز کو بری کرنے کے بعد
یا یہ انویسٹیگیٹ ہوگا کہ یہ 14 افراد جن میں سے ایک وفات پا گئے اور 13 باقی رہ گئے، ان 13 کے ان اکاؤنٹس میں ٹرانزیکشنز یا جو پیسے آئے ہیں اس کا مالک کون تھا، وہ کس کے پیسے تھے، کس کے پیسے آئے، کس کے پیسے، اور وہ پھر کہاں چلے گئے اور وہ کس نے خرچ کیے. تو وائٹ یعنی اس حد تک مضبوط چالان تھا اور اس کے باوجود پروسیکیوشن کی جانب سے مقدمہ جو تھا وہ صحیح طریقے سے پیش نہ کیا جانا ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے. کس کے پاس موجود ہے؟ کیا ایک عام پاکستانی سپریم کورٹ میں جا کے اپیل کر سکتا ہے؟ کوئی ادارہ کر سکتا ہے؟ کوئی پارٹی کر سکتی ہے؟ یہ صرف 2 صورتوں میں ہو سکتی ہے کہ ایف آئی اے کی پروسیکیوشن ٹیم خود جائے یا پھر سو موٹو لیا جائے. دیکھیں 2 صورتیں ہوتی ہیں نا اپیل کے لیے، یا جو کمپلینٹ ہوتا ہے وہ اپیل فائل کرتا ہے، یا جو ادارہ ہے سرکار جو ہوتی ہے یعنی ایف آئی اے ہوگی یا جو بھی کرمنل کیس ہوتا ہے اس میں سرکار اپیل فائل کرتی ہے. تو اس میں ایف آئی اے اپیل فائل کر سکتی ہے، یا اس میں کمپلینٹ بھی میرا خیال ہے ایف آئی اے تھی یا گورنمنٹ تھی. تو بات تو سمپل سی ہے کہ آپ وہ تو کریں گے نہیں، وضاحت جو لگتا ہے ہو سکتا ہے وہ کر بھی دیں، اور لیکن اس میں سو موٹو بھی بہرحال کیا جا سکتا ہے. آپ کو یاد ہوگا سندھ میں کیس تھا جس میں اس کو چھوڑ دیا گیا تھا صلح کی بنیاد پر، جو مرڈر کیس تھا. سپریم کورٹ نے سو موٹو نوٹس لے کے اس کو واپس بھیجا تھا کہ نہیں اس کو میرٹ پہ ڈیسائیڈ کریں. تو سپریم کورٹ اس میں سو موٹو نوٹس لے سکتی ہے، زیادہ امکان اس بات کا ہے. جہاں تک اس بات کا تعلق ہے ایف آئی اے چاہے تو وہ اس میں اپیل فائل کر سکتی ہے، لیکن میرا نہیں خیال کہ اس طرح کے کنڈکٹ کے بعد کہ وہ اپیل فائل کریں گے. صحیح، آپ ساتھ رہے گا. اور مقبول جان صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. اور یہ صاحب یہ کہے گا کہ وکیل کی جانب سے کہا گیا کہ تفتیشی آفیسر نے جو گواہ ہیں ان کے بیانات کو توڑ مروڑ کر پیش کیا گیا. اگر یہ مان بھی لیا جائے کہ بیانات کو توڑ مروڑ کر پیش کیا گیا، پھر بھی اس کیس کی تمام محرکات کو دیکھتے ہوئے پھر بھی ریلیف بنتا ہے شریف صاحبان کے لیے؟ دیکھیں پہلی بات یہ ہے کہ جب چالان عدالت میں پیش ہو جاتا ہے تو چالان عدالت کی پراپرٹی بن جاتا ہے. وہ پھر پروسیکیوشن جو ہے ایک اس کا موقف ہوتا ہے، اس کے مقابلے میں موقف سنا جاتا ہے، پھر دیکھا جاتا ہے کہ پروسیکیوشن کیا کر رہی ہے. عدالت مکھیاں مارنے کے لیے نہیں بیٹھی ہوتی وہاں پر. عدالت یہ نہیں ہوتی کہ جو پروسیکیوشن کا موقف آ جائے اس کے اوپر فیصلہ کر لے. کیا عدالت کا فرض یہ نہیں تھا کہ اس چالان کے بعد جو کہ وہ بتا رہا ہے کہ 64 صفحے کا ڈیٹیل چالان تھا جس کے اندر 14 جو ملازمین کے اکاؤنٹس کا باقاعدہ ڈیٹیل دی ہوئی تھی، کیا اس کے اندر عدالت کا فرض نہیں بنتا تھا کہ ان کو بلائے، ان سے پوچھے کہ تمہارے پاس یہ پیسے کہاں سے آ گئے، اور پھر اگر وہ نفی کرتے ہیں کہ مجھے حمزہ جواد نے نہیں دیے یا مجھے فلاں نے نہیں دیے، اور پھر اس کے اوپر بحث کرے، پھر اس کے اوپر ایویڈنس. کیا پاکستان میں ایسے ہی ہوتا ہے؟ کیا دنیا میں پاکستان میں ایسے ہوتا ہے کہ ایک آدمی جو ہے وہ میں جو مرضی کرتا پھروں اور عدالت جو ہے مجھے ایک دن کے اندر بالکل بری کر دے؟ یہ تصدیق ہوئی ہے پاکستان کے پورے عدالتی نظام کی. اس سے بڑا تھپڑ پاکستان کے عدالتی نظام پہ نہیں پڑ سکتا. اور سپریم کورٹ کو اگر پاکستان کی عدلیہ کی عزت بچانی ہے تو واقعی اس کو اندر سو موٹو لینا پڑے گا. اور اگر سو موٹو نہیں دیتی تو کم از کم 22 کروڑ عوام یہ سوچنے پہ مجبور ہو جائیں گے کہ پاکستان میں انصاف کی میت اٹھ گئی. اور یہ سب ایک پورا نیریٹو بنایا گیا پاکستان مسلم لیگ نون کی جانب سے، پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے اور پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم کی جانب سے. اب اسی نیریٹو کو تقویت پہنچانے کے لیے مریم نواز صاحبہ کی بریت کے بعد بالخصوص میاں محمد نواز شریف صاحب نے ایک درد مندانہ خطاب کیا عوام کے ساتھ. اور اب حالیہ صورتحال میں بھی ہمیں وہی ایپیسوڈ دوبارہ دیکھنے کو ملے گا. اس سے کوئی ہمدردی انہیں ملتی دکھائی دے رہی؟ دیکھیں میں آپ کو بتاؤں، ہمدردی کا ایک فیکٹر شاید اس وقت تھا 99 کے اندر جب نواز شریف صاحب چلے گئے تھے، اس وقت بھی اتنا نہیں تھا. آپ مجھے بتائیں کہ کب یہ نکالے گئے ہیں تو عوام نے مٹھائیاں نہیں بانٹی. آپ مجھے یہ بتائیے کہ جب پہلی دفعہ بانٹے تھے، پہلی دفعہ بے نظیر نے بانٹی، اور 99 میں جب آئے تو بے نظیر کا بیان آن ریکارڈ پہ. یہ تو آج پاکستان میں کوئی ایک شخص اگر کوئی کرپشن کی بنیاد پہ نہیں نکالا جائے تو وہ عمران خان ہے، اور اس کو نکالے کے بعد اور اس کی کراؤڈ ابھی موجود ہے پبلک کے اندر. آپ دیکھ لیجیے گا کہ کل کو پبلک کی غصہ کس قسم کا ہوتا ہے اس فیصلے کے بعد. صحیح، آپ ساتھ ہی موجود رہے. اسد اللہ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. اسد صاحب، کہا گیا کہ 161 کے بیانات سے جو گواہ ہیں شہباز شریف اور ان کے صاحبزادے کا ذکر نہیں کیا ان گواہان نے، تو اگر یہ کہا جائے کہ یہ بیانات کس حد تک اہمیت رکھتے ہیں اس کیس کے اندر؟ دیکھیں بیانات تو تب ریکارڈ ہوں گے نا جب فرد جرم عائد ہوگی. اس کیس میں تو ٹرائل ہی نہیں ہوا، فرد جرم ہی عائد نہیں ہوئی، گواہان کے بیانات قلم بند نہیں ہوئے اور ٹرائل چلا ہی نہیں ہے، تو یہ بغیر ٹرائل چلے بریت ہوئی ہے.
تو اس میں ایک چیز جو ابھی اوریہ صاحب بھی بات کر رہے تھے اور شعیب شاہین صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ سپریم کورٹ اس پر سو موٹو لے سکتی ہے. جب یہ حکومت آئی تھی تو اس وقت بہت ساری چونکہ ایسی اطلاعات تھیں کہ اس میں رد و بدل کیا جا رہا ہے، پروسیکیوشن ٹیم میں رد و بدل کیا جا رہا ہے، یا کہا جا رہا تھا کہ ریکارڈ میں کوئی رد و بدل کا خطرہ ہو سکتا ہے. تو اس وقت سپریم کورٹ یعنی ابتدائی طور پہ جو اطلاعات تھیں اب اسی کے شاخسانے آگے دیکھنے کو مل رہا ہے. بہت شکریہ اسد اللہ خان صاحب، عاریہ مقبول جان صاحب، ظفر ہلالی صاحب، شعیب شاہین صاحب اس حوالے سے اپنا وقت دینے کے لیے.